آج کا سوال سورہ طہٰ آیت نمبر 90 سے 104 کے مطابق بتائیں کہ ہارون علیہ السلام نے جب بنی اسرائیل کو گمراہ ہوتے ہوئے دیکھا تو انہیں موسیٰ علیہ السلام کے پاس جانے سے کس چیز نے روکے رکھا؟ آپشنز ہیں: اے، مار کے ڈر نے، بی، کہیں آپ یہ نہ کہیں کہ تو نے بنی اسرائیل میں تفرقہ ڈال دیا، سی، اجازت نہیں تھی، ڈی، فرعون کے ڈر نے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا، سورہ طہٰ آیت نمبر 77 سے 89 کے لحاظ سے بتائیں کہ بنی اسرائیل نے سامری کے بنائے ہوئے بچھڑے کے بت کی عبادت کیوں کی؟ اس کا صحیح جواب ہے ڈی، بچھڑے کی سی آواز اس بچھڑے کے بت سے آ رہی تھی۔ الحمدللہ، بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔